نہیں کا یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. ادب یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے، ادب یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے، وہیں زبان پہ درود و سلام آ جائے. یہ دیتا ہے نام محمد. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. حمد تعالی باری تعالی سے آغاز کرتے ہیں. پڑھیے اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، تیری شان امن والو، اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، تیرے نام تیری
عذاب میری آرزو ہو تیری رضا میری آرزو اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سارا پیار زمانے دا اودے پیار تو وار دیا سارا پیار زمانے دا اودے پیار تو وار دیا جیت جان میٹھل بدنی من ٹھار تو وار دیا جیت جان میٹھل بدنی من ٹھار تو وار دیا میں روشنی اکھیاں دی روزے تو فدا کر کے میں روشنی اکھیاں دی روزے تو فدا کر کے گلدستے دربار دوار دیا سارا پیار زمانے دا اودے پیار دوار دیا